बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फ़याज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, पाकिस्तान में जुलाई का आगाज़ हो चुका है और जुलाई के मुतल्लिक ये मशहूर है कि जुलाई जो लाया वो गर्मी थी। लेकिन देखना यह है कि जुलाई का महीना अपोजिशन के लिए क्या ला रहा है पाकिस्तान में। क्या जितनी गर्मी जुलाई में होती है उतनी ही गर्मी पाकिस्तान के सियासी उफ़क़ पर भी होगी? जुलाई अपोजिशन के लिए क्या ला रहा है? मजबूत वज़ीर-ए-आज़म जो है उसने कमज़ोर अपोजिशन को कैसे नीचे लगाया है? अपोजिशन की एपीसी थी जुलाई के अंदर, लेकिन उसका एजेंडा हुकूमत कैसे तय करने जा रही है और कप्तान ने मैच का कंट्रोल कैसे संभाल लिया है। ये तमाम तर तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखेंगे। पहले मैं आपको ये बता दूं कि जुलाई वो महीना है कि जिसके पहले हफ्ते के अंदर अपोजिशन की जानिब से ये ऐलान किया गया था, पीडीएम की जमातों की जानिब से, शहबाज शरीफ की जानिब से कि वो आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस जो है वो करवाएंगे अपोजिशन की। और शहबाज शरीफ ने ये आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस जो है वो अपोजिशन के प्लेटफार्म पर कराने का ऐलान किया था और पीडीएम के प्लेटफार्म पर कराने का ऐलान नहीं किया था, क्योंकि पीडीएम का बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी हिस्सा नहीं है। दूसरा, इस जुलाई का अहम तरीन इवेंट, सबसे बड़ा इवेंट आज होने जा रहा है। कौमी असम्बली की जो पार्लियामानी कमेटी है कौमी सलामती के हवाले से, उसमें वहाँ DGISI आज मुल्क की तमाम सियासी क़यादत को जो है वो मौजूदा जो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी और दाखिली और कौमी सलामती के हवाले से जो वो मामलात हैं उसके ऊपर ब्रीफिंग देने जा रहे हैं। शुनीद ये है कि आर्मी चीफ भी इस मुलाकात के अंदर, इस ब्रीफिंग के अंदर जो है वो शरीक होंगे। इसके बाद जो है वो पाकिस्तानी अपोजिशन की जानिब से भी इमरान खान के ख़िलाफ़ 2 जलसों का ऐलान जो है वो जुलाई के अंदर किया गया था। एक जलसा जो है वो मिड जुलाई में सवात में जो है वो मुनक्कद किया जाना था और दूसरा जलसा जो है वो जुलाई के आखिर में कराची के अंदर मुनक्कद किया जाना था। और फिर अगस्त का ऐलान था पीडीएम का कि वो 14 अगस्त को इस्लामाबाद में जलसा करेंगे। फिर एक बहुत बड़ा इवेंट, अहम तरीन इवेंट, जिसके पाकिस्तानी सियासत पर भी, आइंदा आने वाली सियासत पर अहम तरीन असरात होंगे, वो मामला है इलेक्शन होने जा रहे हैं कश्मीर के अंदर रवां महीने जुलाई के महीने में और 25 जुलाई को ही इस हवाले से पोलिंग होगी। ये जो बड़े बड़े इवेंट्स हैं, इनकी जो तमाम तर तफसीलात हैं वो आपके सामने रखेंगे। पहले आपको ये बता दूं, ये ख़बर आपके साथ शेयर करें, फिर ये सारा मामला आपको समझने में आसानी भी हो जाएगी कि शहबाज शरीफ की बुलाई गई आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस मुलतवी। जी बिल्कुल, जुलाई ने अपने आगाज़ में सबसे पहली जो बड़ी खबर देखी वो खबर ये थी कि शहबाज शरीफ की बुलाई गई आल पार्टी कॉन्फ्रेंस मुलतवी कर दी गई है। वजूहात इसकी ये बताई गई हैं कि शहबाज शरीफ ने 1 जुलाई को या जुलाई के पहले हफ्ते के हवाले से खबरें थी कि मौलाना फजल रहमान और बिलावल भुट्टो जरदारी समेत अपोजिशन के जो तकरीबन 100 के करीब रहनुमा हैं उनको कॉन्फ्रेंस के अंदर शिरकत की दावत दी थी। दर्जन भर सियासी जमातों को शिरकत की दावत दी थी, मगर मौलाना फजल रहमान और बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से एपीसी में शिरकत से माजरत की वजह से कॉन्फ्रेंस मुलतवी कर दी गई है। और बिलावल भुट्टो तो अब नाराज़ हुए जब शहबाज शरीफ ने बजट सेशन के अंदर शिरकत नहीं की। मौलाना फजल रहमान इससे पहले भी इस हवाले से नाराज़ थे। उनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे कि पीडीएम के प्लेटफार्म पर ये क्यों नहीं कराई जा रही। फिर उनके ये भी तहफ़्फ़ुज़ात थे कि उनकी दी गई तारीख़ों को मद्देनज़र जो है वो क्यों नहीं रखा जा रहा। फिर वो ये भी चाहते थे कि ड्राइविंग सीट के ऊपर वो हों, लेकिन शहबाज शरीफ ने मामलात अपने कंट्रोल में रखे हुए थे। नून लीग के सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल का यह बयान भी सामने आया है कि कॉन्फ्रेंस जो है वो ज़रूर होगी, इसका जायज़ा ले रहे हैं और अगर 5 जुलाई को ना हो सका तो 6 जुलाई को बुला लेंगे। यानी कि उन्होंने इस हवाले से एक नई तारीख दे दी है। लेकिन बहरहाल वक्ती तौर पर अपोजिशन की सफ़ों के अंदर जो है वो दरार नज़र आ रही है और ये दरार पैदा हुई है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की हैरान कुन पेशकश के बाद, जो कल उन्होंने कौमी असम्बली के इजलास में तकरीर के दौरान जो है वो अपोजिशन को कर दी। और इस वक्त जितने भी आइनी और कानूनी माहिरीन हैं, सियासी माहिरीन हैं, वो ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। एक शानदार स्टेट्समैन की तकरीर थी इमरान खान की, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का तो जिक्र किया ही, लेकिन बड़े वाज़ेह अंदाज में उस तकरीर के शुरू में उन्होंने अपोजिशन से दरख्वास्त की। बदले बदले से इमरान खान जो है वो नज़र आए। उन्होंने अपोजिशन को बिल्कुल भी नहीं लताड़ा, ना ही उन्होंने कोई एनआरओ या एहतसाब के हवाले से बात की, क्योंकि ये मैसेज वो पहले ही पहुँचा चुके थे कि एहतसाब भी जारी रहेगा और बाकी सारे मामलात भी जारी रहेंगे, लेकिन इंतखाबी इस्लाहात के मामले पर वो अपोजिशन को साथ बिठाने के लिए तैयार हैं। और अब ये इतलात हैं कि कई आइनी और कानूनी जो माहिरीन हैं
ان کی جانب سے وہ اپوزیشن کے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں، الیکشن کمیشن کے ساتھ بھی رابطہ کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ عمران خان یہ چاہتے ہیں کہ اپوزیشن کے ساتھ مل کر یہ قانون سازی جو ہے کی جائے۔ اب قومی اسمبلی کے اندر جو بل پاس ہوا تھا اس کو منجمد کرنے کے حوالے سے فیصلہ کیا گیا، اور یہ کہا گیا ہے کہ نہ ہی سینٹ کے اجلاس میں سے فوری طور پر منظور کرایا جائے گا اور نہ ہی پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن بلا کر اسے منظور کرنے کی کوشش کی جائے گی، بلکہ اپوزیشن کو ساتھ ملانے کی کوشش کی جائے گی۔ یوں اپوزیشن کے کورٹ میں بال پھینک کر عمران خان نے گویا اسے یہ کہنا چاہیے کہ عمران خان کی جانب سے ایک انتہائی شاندار سیاسی حکمت عملی کا مظاہرہ کیا گیا ہے، جس کے بعد اپوزیشن جو ہے وہ سوچ میں پڑ گئی ہے۔ اگر وہ عمران خان کے ساتھ انتخابی اصلاحات کے معاملے کے اوپر بیٹھتی ہے تو پھر پی ڈی ایم اور اپوزیشن کی اے پی سی کا ایجنڈا یکسر بدل کر رہ جائے گا۔ پی ڈی ایم جو کہ عمران خان کی حکومت کو گرانے کے لیے بنی تھی، لیکن اب عمران خان کی حکومت اپنے 35ویں مہینے میں داخل ہو چکی ہے، پیچھے 25 مہینے باقی ہیں، تو پی ڈی ایم جو عمران خان کو گھر بھیجنا چاہتی تھی، گرانا چاہتی تھی، اب اس کا ایجنڈا یہ ہوگا کہ عمران خان کے ساتھ حکومت کے ساتھ بیٹھ کر زیادہ سے زیادہ اپوزیشن کے لیے یا انتخابی اصلاحات کے حوالے سے یا مستقبل کے الیکشن کے لیے کیا چیز حاصل کی جا سکتی ہے۔ گویا عمران خان کے اس دھوبی پٹکے نے، عمران خان کے اس یارکر نے اے پی سی تو اپوزیشن کی ہوگی لیکن اس کا ایجنڈا جو ہے وہ حکومت طے کرے گی، یہ بات واضح کر دی ہے، کیونکہ اب اپوزیشن کی اے پی سی اور پی ڈی ایم کے اجلاس اور جلسے جلوسوں کا جو واحد ایجنڈا بننے جا رہا ہے وہ ایجنڈا ہوگا انتخابی اصلاحات اور اس کے اوپر اپوزیشن کو دی جانے والی عمران خان کی دعوت۔ اور اگر اپوزیشن اپنا ایجنڈا اے پی سی کا نہیں بدلتی یا وہ انتخابی اصلاحات کے معاملے کے اوپر نہیں بیٹھتی تو پھر لوگ عام عوام کے پاس حق ہوگا، وہ ان سے پوچھ سکیں گے، سیاسی ماہرین، تجزیہ نگار، میڈیا بھی ان سے پوچھ سکے گا کہ عمران خان نے تو بڑی کھلی اور اوپن آفر آپ کو کی تھی انتخابی اصلاحات کے حوالے سے، لیکن آپ عمران خان کے ساتھ کیوں نہیں بیٹھ رہے؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ کا ایجنڈا انتخابی اصلاحات نہیں، آپ کا ایجنڈا ملک کے اندر شفاف انتخابات نہیں، بلکہ آپ کا ایجنڈا کچھ اور ہے۔ ایک اور اہم ترین اور بڑی بات اسی جولائی کے اندر جو ہمارے سامنے آئے گی وہ ہیں کشمیر میں 25 جولائی کو ہونے والے الیکشن۔ اس کے حوالے سے ہمارا ایک ارادہ ہے کہ پوری سیریز بھی کریں گے ویڈیو کی، اور 25 جولائی کو جو ہے وہ پولنگ ہوگی، اور اس حوالے سے جو ہے وہ تمام تر تیاریاں جو ہیں وہ وہاں پر مکمل ہیں، اور 45 جو ہیں وہ براہ راست نشستیں ہیں آزاد کشمیر کی، جس میں سے 33 جو ہیں وہ آزاد کشمیر کے اندر ہیں، اور 12 جو حلقے ہیں وہ پاکستان کے مختلف علاقوں میں ہیں۔ 33 کو جموں کشمیر، آزاد جموں کشمیر کے علاقوں کے متعلق کہا جاتا ہے، جبکہ 12 پاکستان کے دیگر حصوں میں ہیں۔ 33 جو حلقے ہیں وہاں پر 26,17,000 سے زائد رجسٹر ووٹر ہیں، جن میں جو ہے وہ 28,17,000 سے رجسٹر ووٹر ہیں، جبکہ 12 لاکھ ان میں خواتین شامل ہیں، جبکہ 12 پاکستان کے دیگر حصوں کی جو نشستیں ہیں وہاں پر 4,30,000 ووٹ رجسٹر ہیں، جن میں 1,70,931 خواتین ہیں۔ یوں تقریباً جو ہے وہ یہ کل ملا کر جو ووٹ بنتے ہیں تقریباً 33-34 لاکھ کے قریب جو ہیں وہ ووٹ بنتے ہیں، اور اس حوالے سے جو تیاریاں ہیں وہ شروع کر دی گئی ہیں، اور الیکشن کی جو کمپین ہے وہ بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے تو کشمیر میں شروع کر دی گئی تھی، لیکن مسلم لیگ نواز کی اس حوالے سے کنفیوژن تھی، اور یہ کہا جا رہا تھا، پوچھا جا رہا تھا کہ شہباز شریف یہ مہم چلائیں گے یا مریم نواز یہ مہم چلائیں گی۔ اس کے بعد اس کے حوالے سے اختلافات تھے۔ اب کیونکہ چند ہی روز اس حوالے سے باقی ہیں تو پھر یہ خبریں آئیں کہ عمران خان نے جو معاف کیجیے گا نواز شریف نے جو ہے وہ شہباز شریف سے رابطہ کیا تھا، اور انہیں یہ کہا تھا کہ مریم نواز یہ مہم چلائیں گی، جس پر شہباز شریف نے اعتراض کیا بنیادی طور پر۔ تو بعد میں پھر شہباز شریف کو بھی کہا گیا کہ وہ بھی اس کے اندر اپنی کمپین کر سکتے ہیں، لیکن دونوں کمپین جو ہیں وہ علیحدہ کریں گے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے حکومتی کمپین کے حوالے سے، تو عام طور پر گلگت بلتستان یا کشمیر کے الیکشن میں ماضی میں بھی دیکھا گیا ہے کہ حکومت کو اس طرح کی کمپین کی ضرورت نہیں پڑتی، کیونکہ عام روایت یہ ہے کہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں وہی حکومت بنا کرتی ہے جس کی مرکز میں حکومت ہوتی ہے۔ ہاں، اس وقت تازہ ترین اطلاعات یہ ہیں کہ آخری بجٹ جو ہے وہ مسلم لیگ نواز کی جو حکومت ہے آزاد کشمیر میں انہوں نے پیش کیا، منظور کرایا، اور اس سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی اب مسلسل جو مسلم لیگ نواز کی جو وکٹیں گرنے کا سلسلہ ہے آزاد کشمیر کے اندر وہ جاری ہے۔ لوگ جو ہیں وہ دھڑا دھڑ پاکستان مسلم لیگ نواز کو چھوڑ کر پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بن رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف پہلے ہی مضبوط ترین امیدواروں کا اعلان جو ہے وہ الیکشن میں جانے کے حوالے سے کر چکی ہے، اور اب تک کے جتنے بھی سرویز اور رپورٹس ہیں وہ یہی بتاتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے الیکشن کے اندر
اندر پاکستان تحریک انصاف کو واضح طور پر ایک ایج حاصل ہے۔ گویا ان بے شمار محاذ کے اندر جو کہ جولائی میں کھلنے جا رہے ہیں، ان تمام محاذ کے اوپر حکومت کو کسی حد تک اپوزیشن کے اوپر برتری حاصل ہے، چاہے وہ ان کی اے پی سی کا معاملہ ہو، چاہے وہ ان کے جلسے جلوسوں کا معاملہ ہو، چاہے وہ کشمیر کے الیکشن کا معاملہ ہو، اور چاہے وہ انتخابی اصلاحات کا معاملہ ہو۔ ان تمام معاملات کے اوپر کمال سیاسی ہنر کا مظاہرہ کرتے ہوئے عمران خان کی جو ایک تقریر تھی قومی اسمبلی کے اندر، اور اس سے پہلے جو ان کی ایک آفر تھی، اس نے گویا جو سیاسی میچ ہے اس کا کنٹرول جو ہے وہ عمران خان کے ہاتھ میں دے دیا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی تازہ ترین اپڈیٹس۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔